الهامي مسرح شفير ماتم جامع نصرت شبیر ہے ایک بیت
مقتل سے گزری کس طرح ہم شیر ہے آج بھی مقتل جہاں میں حضرت شبیر ہے آج بھی مقتل جہاں میں حضرت شبیر ہے میرا بیمار بیٹا کیا کسی بن تیلی ہے میرا بیمار بیٹا کیا کسی بن تیلی آج بھی ماتم